جانِ رحمت لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام جس سہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند جس سہانی گھڑی چمکا تیبہ کا چاند اس دن افروز ساعت پہ لاکھوں سلام غوثِ اعظم امام متقا جلوائے شان قدرت کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جانِ رحمت لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت اللہ درود پاک پہ صلوات و سلام پڑھنے کا صدقہ ہماری تمام دعائیں جو ہم تیری بارگاہ میں کیے ہیں اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما اے اللہ یہ درود و سلام ایسا عمل ہے یہ یقیناً تیری بارگاہ میں قبول ہے مقبول ہے اللہ اسی عمل کا صدقہ ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما ہمارا شمار ہمیشہ کے لیے بخشے ہوں میں کر دے اللہ دائمی اور حتمی بخشش کر دے ہماری غلطیاں ہماری کوتاہیاں نہ دیکھ مالک تجھے محبوب کی اس نسبت کا واسطہ جو تو نے ہمیں ان عطا فرمائی ہے اے اللہ بس اپنے محبوب کی نسبت کے صدقے میں ہماری بخشش کر دے بخشش کی خیرات دے دے میرے مالک ہماری دنیا اور آخرت اچھی کر دے ہم سے ایسے کام لے لے میرے مالک جس سے تو راضی ہو جائے تیرا محبوب راضی ہو جائے ہم تمام کو ہر غم سے مصیبتوں سے پریشانیوں سے بیماریوں سے بلاؤں سے زمینی سمندری آسمانی بلاؤں سے زلزلوں سے یا اللہ محفوظ فرما سیلاب سے محفوظ کر یا اللہ پاکستان کی حفاظت کر پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت کر ہم تمام کے جان مال آل اولاد عزت آبرو یا اللہ تمام کی حفاظت فرما تمام کی حفاظت فرما کر اس میں برکت عطا فرما جو بھی یہاں آیا رب کریم بامراد لوٹا بامراد لوٹا بامراد لوٹا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم بھائی اصغر کے لیے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ نے جملہ جائز مراد پوری فرمائے جس نیک مقصد کے لیے انہیں اس محفل کا انعقاد کیا اللہ تعالیٰ نے انہیں اس مقصد میں کامیابی دے اللہ ان کے رزق میں ان کے جان مال آل اولاد میں خوب برکت عطا فرمائے کسی کا محتاج نہ کرے ہر نظر بس سے بچائے ہر نظر بس سے بچائے اے اللہ اپنے پیاروں کی نظر عطا فرما دے اپنے پیاروں کی نظر عطا فرما اپنے پیاروں کی نظر عطا فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین جب دم واپسی ہو یا اللہ لبیک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آج محفل میں چونکہ اتنا زیادہ رش نہیں ہے عموماً جو محفلیں ہوتی ہیں اس میں بہت رش ہوتا ہے تو ملنا جو ہے نا مشکل ہو جاتا ہے تو آج میرا دل چاہتا ہے کہ میں آپ سے ملوں انشاءاللہ میں بیٹھوں گا ادھر ملنے کے لیے آپ سے